अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, अरसलान मदरसल यूट्यूब चैनल पर रमज़ हस्ती रमज़ान ट्रांसमिशन में आपको खुश आमदीद। फ़ज़ाइल मौलाए कायनात स्पेशल एपिसोड है। आप ये ट्रांसमिशन यकम रमज़ान मुबारक से हमारे साथ देखते चले आ रहे हैं। आपका जो फ़ीडबैक है, आपकी जो मोहब्बतें हैं, वो आज तक हमें इतनी मिली हैं, आप लोगों ने इतनी मोहब्बतों से नवाजा है कि हम में एक ऐसी ताकत पैदा हुई है जो हम इससे भी बहुत कुछ अलग से करना चाहते हैं और इंशाअल्लाह ताला आपके सामने करते चले आएंगे। लेकिन आज का मौजू और आज का दिन इतना ख़ास दिन है कि हमारा जो मखसूस पैनल है, उस पैनल के साथ हमने ख़ास तौर पर आज दावत दी है सूबाई रहनुमा अहले सुन्नत पाकिस्तान। और मैं इनका थोड़ा बात करता हूँ कि मैंने अपने बचपन में जिन चंद लोगों को देखा है उनमें ये शख्सियत सबसे नुमाया शख्सियत है। हमारी महफ़िल नात में और महफ़िल नात से हट कर ख़ानदानी मरासिम हमारे बड़ों के, इनके बड़ों के साथ और वालिद गिरामी का इनके साथ जो ताल्लुक़, और मैंने इनको अपने घर में हमारी महफ़िल में बहुत देखा। और मैंने एक शेर कहा था कि नबी की नात ही सुनते हुए बड़ा हुआ हूँ, नबी की नात ही सुनते हुए बड़ा हुआ हूँ, और अब सनाए पैगंबर में खुद लगा हुआ हूँ। तो जो नबी की नात सुनते हुए मैं बड़ा हुआ हूँ, तो उस नात को सुनते हुए जिन लोगों को मैंने बहुत ख़ास देखा, उनमें ये शख्सियत सबसे नुमाया शख्सियत है। जब ये गुफ्तगू करते हैं तो इनका जोश खुताबत अपने उरूज पर होता है, और इनका नुक्ता नज़र जो मोतदिल मिजाज है वो नुक्ता नज़र होता है, और जो इनका बयानिया है वो बग़ैर किसी खौफ और झिझक के कर जाते हैं जो बात करनी होती है। हफीज़ ताइब साहब ने क्या खूबसूरत कहा था कि ताइब है रहनुमा मेरे हर आन चार यार, ताइब है रहनुमा मेरे हर आन चार यार, प्यारे हैं जानो दिल से मुझे पंज तन तमाम। हम सब जहाँ जो मौजूद हैं इनकी सरपरस्ती में इसी नुक्ता नज़र को समझते हैं। और आज के दिन यौम मौलाए कायनात पर साहिबजादा पीर सैयद अहमद कमाल फैयाज शाह साहब आज गुफ्तगू करेंगे। हमारा जो पैनल है, हमारे साथ जो दो लोग मौजूद होते हैं दानिश्वर हजरात, आज उनसे हम शेर सुनेंगे, मौलाए कायनात की मनकबत सुनेंगे, और गुफ्तगू हम सुनेंगे साहिबजादा पीर सैयद अहमद कमाल शाह साहब की। और आखिर में जो मोहम्मद इमरान कादरी नजराना मौलाए कायनात पेश करेंगे मनकबत, वो भी हम उनसे सुनेंगे। तो हम बग़ैर किसी तवक्कुफ़ के पीर सैयद अहमद कमाल शाह साहब से गुफ्तगू का आगाज़ करते हैं। जी पीर साहब, जनाब मौलाए कायनात के जो फ़ज़ाइल हैं और उन्होंने जो इख्तिसास उनकी ज़ात के साथ है, काबे में विलादत है, मस्जिद में शहादत है, और इतने फ़ज़ाइल हैं जो उनको दीगर सहाबा से मुमताज़ करते हैं, आप इस बारे में क्या कहिए? अल्हम्दुलिल्लाह वहदा वस्सलातु वस्सलामु अला मन ला नबी अबादा व आलिहिल मुज्तबा व सहाबिहिल मुस्तफ़ा अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम वत्तबि सबील मन अनाबा इलैया। अहले नज़र की आँख का तारा अली अली, सुभान अल्लाह। अहले वफा के दिल का सहारा अली अली, आज़म ये मग़फ़िरत की सनद है हमारे पास, हम हैं अली के और हमारा अली अली। क्या बात है। मशकूर व ममनून हूँ अरसलाना मदरसल यूट्यूब चैनल की वसातत से उन्होंने जो मौका मुझे फ़राहम किया। अल्लाह इस चैनल को दिन दुगनी रात चुगनी मज़ीद तरक्कियाँ अता फ़रमाए। मौलाए कायनात की शान सुभान अल्लाह। वाह। हम तो उस हर निस्बत के कायल हैं, उस निस्बत पे हमारी जान निछावर है, उस निस्बत को अल्लाह ने हम पे वाजिब कर दिया है जो निस्बत हुज़ूर सरवर कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात बरक़ात के साथ है। मौलाए कायनात की निस्बतें देखिए, मुकाम देखिए कि जिस अब्दुल मुत्तलिब के पोते मेरी सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात गिरामी हैं, उसी जनाब अब्दुल मुत्तलिब के पोते मौलाए कायनात शेर खुदा हैं। सुभान अल्लाह। जिस बनु हाशिम से ताल्लुक मेरी सरकार का है, उसी बनु हाशिम के एक फर्द का नाम हैदर करार है। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। और फिर ये आप हैरान होंगे कि कहते हैं कि वलादत, फिर जिंदगी का हर मरहला एक बेहतर से बेहतर अमल होता है। मौलाए कायनात की वलादत देखिए, काबतुल्लाह में है। अहले सुन्नत की दर्जनों किताबें, शेख अब्दुल हक मुहद्दिस देलवी, अल्लामा जलालुद्दीन सयूती, शाह वलीउल्लाह, बड़े बड़े उलमा, बड़े बड़े मुहद्दिसीन अल मुस्तदरक में है कि मौला अली बैतुल्लाह में पैदा हुए,
آہا اور پھر کمال یہ ہے کہ پیدا بیت اللہ میں ہو رہے ہیں آہا اور آنکھیں خاتم الرسل سید الانبیاء صلی اللہ علیہ وسلم کی ہاتھوں پہ آنکھیں کھول رہے ہیں. آہا مقام کیا ہے کہ ولادت کعبے میں آہا اور جو نظر پہلی پڑتی ہے وہ رخ مصطفیٰ پہ پڑتی ہے. سبحان اللہ سبحان اللہ. اور پھر علی المرتضیٰ وہ ہیں جن کو حضور نے مانگ لیا تھا آہا حضرت ابو طالب سے. واہ واہ واہ. کہتے بچپنا بے مثل ہوتا ہے بعض لوگوں کا، میرے علی جیسا بچپنا ہی نہیں. آہا حضور کی امت میں جو بچپنا دیکھے تو علی کا بچپنا ہے. آہا ہر لمحہ میرے حضور کے ساتھ ہے. واہ واہ واہ. اسلام کی پہلی دعوت دی جا رہی ہے تو علی کے گھر سے. آہا اسلام کی دعوت کے لیے جو کھانا پکا رہا ہے وہ بھی حیدر کرار کے گھر سے پک رہا ہے. واہ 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 واہ. اور پھر حیدر کرار کی شان، جب میرے حضور، نبی تو حضور دنیا میں نہیں آئے تھے تب بھی نبی تھے، آہا 40 سال کے بعد اظہار نبوت ہے. آہا تو سب سے پہلے اس اظہار نبوت پہ جو ہاتھ کھڑا کرتا ہے وہ علی ہے. آہا. جو بالغ ہیں وہ سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ، سبحان اللہ. غلاموں میں حضرت زید ہیں، آہا عورتوں میں حضرت خدیجہ الکبریٰ ہیں، اور بچوں میں مولا علی ہیں. اور بلکہ ایک موقع تھا کہ حضرت عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ منا میں وہ ہوتا تھا نا عرب کا جی جی. کلچر تھا، ثقافتی کوئی دن تھا، تو حضور سید سرور کائنات صلی اللہ علیہ وسلم نماز فرض ہونے سے پہلے بھی حضور نماز پڑھتے تھے. واہ جماعت ہو رہی ہے، پیچھے مقتدی کون ہے؟ ایک عورت ہے ایک بچہ ہے. واہ واہ تو ایک تاجر پوچھتا ہے حضرت عباس سے یہ کون ہے؟ آہا انہوں نے کہا جو آگے کھڑے ہیں وہ میرے بھتیجے محمد ہیں صلی اللہ علیہ وسلم، اور یہ پیچھے جو نیت باندھ کے کھڑے ایک کا نام سیدہ خدیجہ الکبریٰ ہے آہا. اور دوسرے جناب مولا علی شیر خدا. سبحان اللہ سبحان اللہ. اتنی شان حضرت عبداللہ ابن عباس سید المفسرین ہیں واہ. اور یہ مولا علی کے شاگرد بھی ہیں. آہا آپ فرماتے ہیں کہ قرآن میں جہاں بھی یا ایھا الذین آمنوا آیا ہے اس سے مراد حیدر کرار ہے. آہا واہ واہ واہ. عبداللہ ابن عباس کہتے ہیں واہ واہ واہ. حیدر کرار ہے. سبحان اللہ سبحان اللہ. علی کسی معمولی شخص کا نام نہیں. آہا. میں ایک بات کہہ کے آگے بڑھ رہا ہوں. انسان کا جسم ہے، یہ ہاتھ انسان کے جسم کا ایک حصہ ہے. واہ. علی کے جسم کی طاقت تو سبحان اللہ نا، علی کے جسم کی شان تو سبحان اللہ. آہا علی ایک ضرب کسی کو مارے نا تو میرا نبی کہتا ہے یہ ضرب کائنات کی ثقلین کی عبادت سے افضل ہے. سبحان اللہ سبحان علی اللہ. کی ایک ضرب کی یہ شان ہے، علی کے جسم کا مقام کیا ہوگا؟ واہ واہ واہ. یہ علی کے ایک ضرب کی شان ہے. واہ واہ. اور پھر مقام والا وہ ہوتا ہے جو دوستوں میں محبوب ہو، آہا گھر والوں میں محبوب ہو. واہ واہ واہ. ایسا گھر کسی کو کہاں سے ملے گا جو علی کو ملا؟ آہا بیٹے ملے تو جنتی جوانوں کے سردار. آہا علامہ پروفیسر شیخ الاسلام ڈاکٹر طاہر القادری صاحب نے ایک بات کی، وہ مجھے بھولتی نہیں، میں اکثر کرتا ہوں. آہا وہ کہتے ہیں کہ سید جو ہے نا، سید وہ ان کی اولاد ہی ہے. مولا علی کی، فاطمہ پاک کی، حسنین کی، دوسرے ہاشمی قریشی جتنے ہیں ان کی شان اپنی جگہ ہے. مگر ان کی انہوں نے ایک دلیل دی. انہوں نے کہا سرکار نے فرمایا انا سید ولد آدم، آہا میں ولد آدم کا سردار ہوں. واہ واہ. اور علی کا چہرہ دیکھ کے کہا انت سید العرب، آہا تو عرب کا سردار ہے. سبحان اللہ اور فاطمہ الزہرا کا چہرہ دیکھ کے کہا فاطمہ تو سیدۃ نساء العالمین. اور جب حسنین کا چہرہ دیکھا تو کہا الحسن والحسین سیدہ شباب اہل الجنہ، سبحان اللہ سبحان. جن کے سسر سردار ہوں، واہ واہ. جو علی خود سردار ہو، آہا جو علی کی بیوی ہو وہ سردار ہو، جس کے بیٹے سردار ہوں، اس کی شان کتنی ہوگی، سبحان اللہ. اس کا مقام کتنا ہوگا. واہ واہ واہ. اور وہ کسی نے کہا تھا نا کثیرہ میسر نشد ای سعادت بقابہ ولادت و مسجد شہادت. سبحان اور پھر ایک اور بات بتاؤں، وہ میں نے کہا نا کہ جو دوستوں میں مقبول ہو، آہا ام المومنین، مومنوں کی ماں سیدہ طیبہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ، اپنے بابا جن کو ہم کہتے ہیں کہ ہماری صداقت صدیق اکبر پہ جان قربان، واہ. وہ صدیق اکبر تشریف فرما ہیں. ام المومنین، مومنوں کی ماں کہتی بابا ایک سوال کروں؟ ہاں کرو. میں جب ایک منظر دیکھتی ہوں وہ کافی دنوں کے بعد ملتا ہے کہ جب علی اور آپ بیٹھے ہوتے ہیں، آپ نہ دائیں دیکھتے ہیں نہ بائیں، نہ ادھر نہ ادھر،
آپ ٹکٹکی باندھ کے علی کے چہرے کو دیکھتے رہتے ہیں. اس کی وجہ اب پوچھنے والی مومنوں کی ماں ہو اور جواب دینے والا صداقت کا تاجدار ہو. کیا خوب کہا عائشہ، رب الجلال کی قسم ہے، میں نے رسول کی زبان سے سنا تھا کہ علی کا چہرہ دیکھنا عبادت ہے. میں جب بھی علی کو چہرے کو دیکھتا ہوں عبادت کی نیت سے دیکھتا ہوں. سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ. اور پھر سیدنا فاروق اعظم دیکھیے نا، 1,25,000 کا مجمع، اور میرا نبی علی کا ہاتھ پکڑ کے کہتا ہے یہ بھی علی کی امتیازی شان ہے. من کن تو مولا، 2 روایتیں، فہذا علی مولا، ایک میں فعلی مولا، جس کا میں مولا اس کا علی مولا. سبحان اللہ. تو یہ مسند امام احمد بن حنبل میں ارسلان صاحب، پروفیسر صاحب قبلہ، وہ یہ روایت موجود ہے کہ جب یہ اعلان حضور نے کیا نا، وہ جس کا نام سن کے غیرت ناز کرتی ہے کہ مجھے عمر ملا ہے، عمر کی وجہ سے مجھے عزت ملی ہے، وہ غیرتوں کے بادشاہ، مسلمانوں کے خلیفہ ثانی عمر فاروق آگے بڑے رضی اللہ تعالیٰ عنہ، علی کو کہتے علی مبارک ہو، مبارک ہو، آج اللہ نے، آج رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے مومنوں کا مولا تجھے بنا دیا ہے، میرا بھی تو مولا ہے، اور قیامت تک آنے والے تمام مومنوں کا تو مولا ہے. دیکھو نا کتنا پیار ہے. اور پھر ایک جب سرکار نے فرمایا علی تیری شادی ہے، جاؤ زرہ بیچ کے آؤ، یہ بھی بڑی غور کا مقام ہے. دوستوں میں جو مقبول ہوتا ہے نا، اور دوست جس کی شانیں بیان کریں، لوگ کہتے ہیں اس کا کردار بہت تابناک ہے، بہت شاندار ہے، یہ جو شخص ہے اس کی مثال ہی کوئی نہیں. تو وہ زرہ بیچنے گئے تو آگے گاہک کون تھا؟ سیدنا عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ. سبحان اللہ. تو زرہ بیچی تو جانے لگے نا، تو کہا علی واپس آ. کیا بات، یہ زرہ تو نے مجھے بھیج دی نا، میں دے دی، پیسے دے دی. تو شادیوں پہ دوست کو تحفہ بھی دیتے ہیں نا، یہ میرا تحفہ شادی پہ قبول کر. میرے نبی فرماتے ہیں علی جیسا بیچنے والا دنیا میں کوئی نہیں آئے گا، اور میرے عثمان جیسا خریدار. سبحان اللہ سبحان اللہ. واہ واہ واہ. علی کون ہے؟ جو نماز پڑھے اور نماز میں سخاوت کرے. تو قرآن کہتا ہے انما ولیکم اللہ ورسولہ والذین آمنوا الذین یقیمون الصلاۃ ویؤتون الزکاۃ. حضرت تفسیر خازن میں لکھا ہے، روح المعانی میں علامہ علوسی نے لکھا ہے، تفسیر کبیر میں فخر الدین رازی نے لکھا ہے، اور در منصور میں 72 مرتبہ جسے جاگتے ہوئے میرے پیغمبر علیہ السلام کا دیدار ہوا ہے. علامہ سیوطی لکھتے ہیں علی نماز میں سخاوت کر رہا ہے، وہی عمل اللہ کا قرآن بن کے مصطفیٰ کے سینے پہ نازل ہو رہا ہے. سبحان اللہ سبحان اللہ. واہ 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 واہ. علی لیٹے ہوئے ہیں حضور کے بسترے پہ، سبحان اللہ، لیٹے ہوئے. جبریل و میکائیل کو اللہ کہتا ہے ایک ادھر کھڑے ہو جاؤ، ایک ادھر کھڑے ہیں. ادھر دشمن دیکھ رہے ہیں دشمنوں کو کہ علی کو پرواہ ہی نہیں، گہری نیند سو رہا ہے. تو جبریل نے جو لفظ کہا تھا، جبریل نے کہا علی بچے بڑی مائیں جنے گی، پر تیرا کوئی مثیل نہیں آئے گا، تیرا کوئی مثیل نہیں آئے گا. سبحان اللہ. اور ایک بڑی مزے کی بات سنا دوں، مولا علی پاک کا ایک لقب ہے ابو تراب. ابو تراب، سبحان اللہ. لوگ تو کسے بنائے نا، نہیں، اصل بات یہ ہے کہ حضرت عمار ابن یاسر کہتے ہیں ہمیں غزوہ میں گئے تو ایک درخت کے اندر ایک جگہ بنی ہوئی تھی، میں اور علی پاک تھک کے وہاں سو گئے. علی پاک کے جسم ادھر پہ بٹی لگی تو حضور تشریف لائے، جھاڑتے تھے، کہتے تھے قم یا ابا تراب، واہ واہ واہ، اے میرے ابا تراب، ایسے جھاڑ رہے تھے. ابو تراب آپ کی کنیت ہے، مٹی کا باپ. 2 باتیں یہاں کروں گا. مٹی جو ہے نا، یہ امانت میں خیانت نہیں کرتی. واہ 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 واہ. مٹی امانت میں خیانت نہیں کرتی. آگ میں آپ بیج ڈالیں جل جائیں گے، مٹی میں ڈالیں 1 ڈالیں 100 دیتی ہے. مٹی سخاوت میں بے مثال ہے. اب میں جملہ کہنا چاہتا ہوں، جس مٹی کی یہ سخاوت ہے جو ابو تراب ہوگا اس کی سخاوت کا عالم. سبحان اللہ سبحان. اور آپ اکثر شعر وہ پڑھتے رہتے ہیں نا، چھوڑ دو سارے جھوٹے رہبر، آؤ انبر علی کے در پر، امام گربو تراب ہوگا، قبر کی مٹی حیا کرے گی. یہاں پہ علماء نے نقطہ لکھا ہے، قبر کی مٹی حیا کرے گی. اس کا مطلب یہ ہے کہ مٹی ہے
मट्टी कब्र मट्टी है और अली मट्टी का बाप है। अब मट्टी का दिमाग खराब है कि अली के गुलाम को खाए। हाँ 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 हाँ, वाह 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 वाह, बहुत अच्छे, हाँ क्या बात है, ये नई बात है। वाह, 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 हाँ हाँ कब्र का दिमाग खराब है, अली के गुलाम को खाए। आज भी दाता अली हजवेरी वैसे ही हैं, हाँ बाबा फरीद वैसे ही हैं, हाँ हाँ, जितने मानने वाले अली के वैसे ही हैं, वाह वाह वाह, इनको कुछ नहीं होता। अली कौन है कि बिस्तरे पे लेटे हैं मेरे नबी के, और कुरान कहता है वमिनन्ना से मशरी नफ्सहु इब्तिगा मर्दातिल्लाह। अली कौन है? अल्लामा सयूती ने लिखा है, आप अब खुश हो जाएंगे, अली पाक के मानने वाले तो और खुश होंगे कि क़यामत के दिन वो आयत है ना, वाकिफूहुम इन्नहुम मसूलून, इनको रोको, सवाल करना है। मुहद्दिसीन लिखते हैं वो सवाल जो होगा ना पुल सरात पे, वो मौला अली की इमामत का होगा। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह, ये अल्लामा सयूती ने लिखा, सुभान अल्लाह, अल्लामा सयूती ने लिखा है। हाँ, वो अल्लामा सयूती ने लिखा है। हाँ हाँ, काजी सलाउल्लाह पानीपति रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं, आदम, ये काजी सलाउल्लाह साहब की तफसीर मज़री में है क्योंकि ऑनलाइन ये प्रोग्राम है, तो ये काजी सलाउल्लाह साहब की तफसीर मज़री उठा लीजिए। वो कहते हैं मौला अली पाक की रूह अनवर का भी ये कमाल है। आदम अलैहिस्सलाम से लेकर ईसा अलैहिस्सलाम तक जितने नबी आए, जिन जिन को उनके दौर में वलायत मिलती थी, उनको भी रूह अली की ताईद हासिल होती सुभान थी। अल्लाह सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह, वाह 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 वाह, क्या बात, फरमाया फिर वो सरकार के जमाने में आई, फरमाया फिर वही इमामत इमाम हसन में आई। वो लिखते हैं पूरी तफसीर, इमाम हसन से फिर इमाम हुसैन में आई, इमाम हुसैन से इमाम हजरत ज़ैनुल आबिदीन में आई, ज़ैनुल आबिदीन पाक से इमाम मोहम्मद बाकर में आई, इमाम मोहम्मद बाकर से इमाम जाफर सादक में आई, इमाम जाफर सादक से इमाम मूसा काज़म में आई, इमाम मूसा काज़म से इमाम अली रज़ा में आई, अली रज़ा से इमाम तकी में आई, इमाम तकी से इमाम नकी में आई, इमाम नकी से इमाम हसन अस्करी में, हसन अस्करी के बाद इमाम महदी में। फरमाया अब वो सारा तसर्रुफ अल्लाह ने गौसे आज़म शेख अब्दुल कादिर मोइलम जिलानी महबूब सुबहानी को वो वलायत अली का अता कर दिया है। अब जितने वली बनेंगे उनको गौसे पाक की ताईद हासिल होगी। सुभान अल्लाह, क्या शजराए वलायत बयान किया है, सुभान अल्लाह। मौला अली पाक की शान और मुकाम देखिए ना, जिसके चेहरे को देख के सिद्दीक कहे इबादत, जिसको अली कहे मुबारक हो, जिसको उम्र फारूक कहें तू मोमिनों का मौला बन चुका है। फिर आगे चलिए, इल्म इल्म के बगैर इंसान नकारा है, वाह बेशक, और जिसे इल्म लदुन्नी मिला हो। अब हम कोई बड़े मजमे में पाकिस्तान का जितना बड़ा स्कॉलर भी हो, वो ये नहीं कह सकता जो पूछना है पूछो। हाँ, वाह वाह वाह, कोई आदमी नहीं कर सकता ये दावा नहीं कोई कर सकता, कोई नहीं कर सकता, वाह वाह वाह, कोई दावा नहीं कर सकता। पाकिस्तान में नहीं, दुनिया में अब तक कोई नहीं कर सकेगा कि मुझसे जो पूछना पूछ लो। ये दावा नाकस है। मगर एक अली था जो मिंबर रसूल पे बैठ के कहता है सलूनी, पूछो जो पूछना है मुझसे, पूछो जो मुझसे पूछना है। वाह वाह, मैं तुम्हें बताऊं तो एक आदमी पूछता है अली कभी खुदा को देखा? फरमाया कभी दूसरा सजदा ही नहीं किया। वाह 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 वाह। और अली पाक का वो जुमला सुनिए ना, आज भी मौजूद है। फरमाया कि अल्लाह ने सारी दुनिया के उलूम कुरान में रख दिए, और सारी दुनिया के उलूम कुरान में, और फरमाया कुरान के सारे उलूम अल्लाह ने सूरत फातिहा में रख दिए, और सूरत फातिहा के सारे उलूम अल्लाह ने बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम में रख दिए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम के सारे उलूम अल्लाह ने बिस्मिल्लाह की बा में रख दिए, और फरमाया बिस्मिल्लाह की बा के सारे उलूम अल्लाह ने बिस्मिल्लाह की बा के नुक्ते में रख दिए। फरमाया वो नुक्ता देखना, अन नुक्ता तो तहतल बा, वो उस नुक्ते को अली इब्ने अबी तालिब कहते हैं। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। फरमाया अगर मैं सूरत फातिहा की तफसीर लिखना शुरू करूं तो 70 ऊंट भर जाएं किताबों के। अली मामूली इंसान का नाम नहीं है, बस चंद एक बातें। मौला अली पाक की तो शान इतनी है जिसकी शान में 350 आयात कुरानिया लिखा है, सवाए के मुहका में नाजिल हुई हैं। वाह वाह वाह। और इतना बड़ा इल्म, फरमाते मुझे हर आयत के शान नजूल का भी पता है, और मुझे हर आयत का भी पता है कि वो कहाँ नाजिल हुई थी, वाह, किसके बारे में नाजिल हुई थी। वाह वाह वाह। और फिर मुकाम
اور مرتبہ اس کو کتنا عظیم مرتبہ کہیں گے. حضور جنگ تبوک میں جا رہے ہیں تو علی کسی جنگ میں پیچھے نہیں رہا. حضور نے کہا میرے بعد تو والی مدینہ ہے, والی مدینہ ہے. علی کہتے حضور میں جہاد سے محروم ہو جاؤں گا. وہ جملہ سبحان اللہ, علی کی شان کے جو عزت کے شملے تھے نا وہ اور اونچے ہو گئے. کہا علی میں تجھے جو چھوڑ کے جا رہا ہوں پتہ ہے؟ حضور کیسے؟ فرمایا جیسے موسیٰ ہارون کو چھوڑ کے گئے تھے نا, جیسے موسیٰ ہارون کو چھوڑ کے گئے تھے ویسے میں تجھے چھوڑ کے جا رہا ہوں, مگر میرے بعد کوئی نبی نہیں ہے. مگر اس جملے میں علی کا مقام تو دیکھیں. سبحان اللہ سبحان اللہ. پھر جب بھائی بھائی بن رہے ہیں, اس کا بھائی وہ, اس کا بھائی وہ, علی کی باری آئی کوئی بچا ہی نہیں. علی رو کے کہتے حضور میرا کیا بنے گا؟ فرمایا انت اخی فی الدنیا والآخرہ, سبحان اللہ. انت اخی فی الدنیا والآخرہ. اور آپ کو سناؤں سبحان اللہ, حضور فرماتے ہیں اگر دنیا علی کی محبت میں جمع ہو جاتی اللہ جہنم کو نہ بناتا. اللہ اکبر. واہ واہ واہ. جہنم ہے ہی علی کے دشمنوں کے لیے, سبحان اللہ سبحان. جہنم ہے ہی علی کے دشمنوں کے, اور جنت ہے ہی علی کے ماننے والوں کے. سبحان اللہ سبحان اللہ. آخری بات عرض کر کے گفتگو کو سمیٹوں. کتاب کا نام ہے جنابی المودت, میری لائبریری میں موجود ہے. یہ بڑے عرصے کے بعد چھپی ہے اور آتے ہی وہی مارکیٹ سے غائب ہو گئی. سلمان ابراہیم قندوزی حنفی کی کتاب ہے, 500 صدی ہجری میں انہوں نے لکھی تھی. اس میں انہوں نے ایک سبحان اللہ بات لکھی. وہ کہتے سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا بارگاہ تھی, سرکار نے پے در پہ 5 سجدے کیے. پے در پہ بیٹھے بیٹھے 1 2 3 4 5. صحابہ بڑے مدبر تھے, کیونکہ صحابہ کے بغیر تو زندگی گزارنے کا ہمیں حق ہی حاصل نہیں نا. ہمیں تو دین ہی صحابہ کے ذریعے سے پہنچا ہے. صحابہ کرام نے جو سنا وہ ہم تک پہنچایا. صحابہ بار بار پوچھتے تھے آنے والوں کا فائدہ ہو. حضور یہ 5 سجدے. فرمایا فرشتہ آیا ہے, اس نے مجھے خوشخبری سنائی ہے کہ اللہ علی سے پیار کرتا ہے, تو میں نے شکر کے طور پہ سجدہ کیا. فرمایا پھر فرشتے نے کہا اللہ فاطمہ سے پیار کرتا ہے, میں نے پھر سجدہ کیا. فرمایا تیسری مرتبہ فرشتے نے کہا اللہ حسنین سے بھی پیار کرتا ہے, سبحان اللہ, میں نے پھر سجدہ کیا. اب سننے والی بات ہے. فرمایا چوتھی مرتبہ فرشتے نے کہا جو ان سے پیار کرتا ہے اللہ ان سے بھی پیار کرتا ہے. سبحان اللہ سبحان اللہ. آگے کمال ہو گیا. فرمایا 5ویں مرتبہ فرشتے نے کہا اللہ ان سے بھی پیار کرتا ہے جو ان کے پیار کرنے والوں سے پیار کرتا ہے. سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ. اعلیٰ حضرت فرماتے ہیں کیا بات رضا اس چمنستان کرم کی, زہرا ہے کلی جس میں حسین اور حسن پھول, تیری نسل پاک میں ہے بچہ بچہ نور کا, تو ہے عین نور تیرا سب گھرانہ نور کا. سبحان اللہ سبحان اللہ. ناظرین, یوم علی پر ایسی قلب و روح کو معطر کر دینے والی گفتگو آپ نے سماعت کی, اور مجھے اب محسوس ہو رہا ہے کہ میں نے آغاز میں جو جملے کہے تھے, جو القابات کہے تھے وہ تھوڑے تھے. آپ کو ان کی گفتگو سن کے معلوم ہوا کہ یہ اس سے کہیں آگے کی بات کرتے ہیں اور بڑی بات کرتے ہیں. جی ناظرین, آج کے اس مولائی ماحول میں پیر صاحب کی گفتگو, مناقب مولائے کائنات اور یہ سارا ماحول, میں سمجھ سکتا ہوں کہ اس وقت جو ہمارے ناظرین ہیں ان کی کیفیت بھی مولائی ہوگی, اور وہ بھی اسی کیف میں ہوں گے جس کیف میں یہاں پر آف دا سکرین اور آن دا سکرین سارے لوگ ہیں. تو میں سب کا شکریہ ادا کرتے ہوئے آخر میں اس شعر کے ساتھ آپ سے اجازت چاہتا ہوں کہ محشر وچ جاواں گے گاندے پاک نبی دیاں نعتاں. سبحان اللہ. محشر وچ جاواں گے گاندے پاک نبی دیاں نعتاں, کوثر تے جاواں گے پاندے اسی تمہال علی دی. اس کے ساتھ ہی اپنے میزبان ارسلان احمد ارسل کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.